But this is something very important, جو میرا خیال ہے ہم سب کے دل کے قریب ہے, کیونکہ خواتین کی جو تذلیل کی جاتی ہے یا ان کے اوپر ان کو ان کے حقوق نہیں ملتے اور ان کو فردر امپاور کرنے کے لیے. میرے پاس تو اپنا بھی ایک کیس ہے, ہمارے لاہور شہر میں ایک ایس ایس پی تھیں, ان کو جس طرح ان کے خلاف سوشل میڈیا پہ کیا گیا. تو اس کو ہم صرف امپاورمنٹ تک نہیں رکھیں گے, ایسی خواتین جن کو ہمیں پروٹیکٹ کرنا چاہیے ان کو کمزور نہیں سمجھنا چاہیے, ان کا ہم ساتھ دیں گے. تو میں سلام پیش کرتا ہوں ان خواتین کو جنہوں نے ایسا ہوا, اور میں نے آپ کو ایس ایس پی لاہور کا انویسٹیگیشن کی مثال بھی دی. تو انشاءاللہ اس کے اوپر بہتر سے بہتر لیجسلیشن سب مل